मैं आंधी तूफान बना उस कोठे में दाखिल हुआ था। आज मुझ पर गैरत का वो भूत सवार था जिसे कुलसूम की जान लेकर ही उतारा जा सकता था। कोठे में तबले की बढ़ती आवाज़ों के साथ मेरी रफ्तार में भी तेज़ी आ गई थी। हर खुलता कमरा मुझ पर एक अलग दुनिया आश्कार कर रहा था। गुस्से से मेरे दिमाग की नसें फटने लगी थी। आखिरी दरवाजे के खुलते ही मेरे सामने मौजूद मेरी अपनी बीवी कुलसूम, मगर जो मंजर मैंने देखा वो मेरे पाँव से ज़मीन निकालने को काफ़ी था। हाथ में पकड़ी पिस्तौल मेरे बेजान होते हाथों में से नीचे गिर पड़ी। मैं आज भी मामूल के मुताबिक दिहाड़ी लगाकर घर आया था। घर में मामूल के मुताबिक आज खामोशी का राज न था, बल्कि माँ के कमरों में से बातों की आवाज़ आ रही थी। हो ना हो कुछ ख़ास बात है, यही सोचते मैं माँ के कमरे की तरफ बढ़ गया। हमारा घर ज़्यादा बड़ा न था। 2 कमरों पर मुश्तमिल एक छोटा सा घर, एक कमरा जहाँ मैं और माँ रहा करते थे। वहाँ 2 चारपाइयाँ दाएं दीवार पर लगा एक शीशा, और दीवार के बाईं तरफ चारपाइयों के सामने कुछ कुर्सियाँ लगी हुई थीं। दूसरे कमरे में 3 चारपाइयाँ थीं, जो कि रिश्तेदारों के क़याम और मेहमानों के लिए लगाई गई थीं। बाहर एक छोटा सा सहन था, जिसके दाएं जानिब एक छोटा सा मिट्टी का किचन और बाएं जानिब एक छोटा सा बाथरूम बना था। मैं कमरे में दाखिल हुआ तो सामने चारपाई पर माँ और खाला रज़िया बैठी थीं, और उन्हीं के सामने चारपाई पर अम्मा रशीदा बैठी नजर आई। अम्मा रशीदा इस बस्ती की पुरानी बुजुर्ग खातून में से एक थी, जिनका सारा मोहल्ला एहतराम करता था। अम्मा रशीदा को इस बस्ती में बने इसी घरों के हर घर के मकीन की खबर रहती थी, और अम्मा रशीदा अक्सर बहुत से घरों को एक बनाने का बायस बनी थी। रहीम पुत्र, तू आ गया। माँ की नज़र मुझ पर पड़ते ही माँ खुशी से बोल पड़ी। जी माँ, मैं आ गया। आज तो हमारी कुटिया में बड़ी रौनक लगी है। रहीम खुश इखलाक से कहता हुआ सामने लगी कुर्सी पर बैठ गया। बस पुत्र, मेरे दिल की मुराद भर आई है। वो मौलवी रज़ाक थे ना, जिनके घर तेरा रिश्ता देखने गई थी, उनकी तरफ से हाँ का जवाब आया है। माँ ने खुशी से अपने इकलौते लखते जिगर को देखते कहा। कुछ दिनों बाद कुलसूम दुल्हन बने मेरे पहलू में बैठी थी। मनमोहनी सी सूरत लिए वो परी पैकर कहीं से भी इस दुनिया की नहीं लगती थी। मुझे उस वक्त अपने नसीब पर बेहद रश्क आया। शायद ये मेरी उस दवा के इवज़ मुझे अता की गई थी, जो मेरी माँ दिन रात मेरे लिए मांगा करती थी। वक्त यूं ही पर लगाकर उड़ने लगा, और रब ने मुझे चांद जैसे बेटे से नवाजा, जिसका नाम हम सब ने मिलकर आयान रखा। मुझे लगा मेरी दुनिया मुकम्मल हो गई। मैं अब हर वक्त खुश रहने लगा था। मौसम गर्मा रुखसत होने को था कि मुझे शदीद खांसी ने आन घेरा। घरेलू टोटके नुस्खे सब किए, मगर बेसूद। अफाका न होना था, न हुआ। मुसलसल खांसी की वजह से मैं दिहाड़ी न लगा पाता था, जिससे घर के हालात रफ्ता रफ्ता ख़राब होने लगे। अब खांसी में बलगम की जगह हल्का हल्का खून आने लगा था। खांसी का दौरा इतना शदीद पड़ता कि लोगों ने मुझे काम देने से इनकार कर दिया। नौबत फाकों तक आने लगी। इसी दौरान एक अजीज़ ने मुझे टीबी टेस्ट का कहा, और जब मैंने जाकर वो करवाया तो मेरी सर पर जैसे पहाड़ टूट पड़ा। मेरी टीबी आखिरी स्टेज पर थी। घर वालों पर भी इस खबर ने गोया क़यामत ढाई थी। मेरी सेहत दिन ब दिन गिरने लगी। बस्ती वाले भी गरीब थे, भला कहाँ तक अमदाद करते। नौबत अब फाकों तक आन पहुंची। मेरी बीवी बहुत साबर शाकर थी। इन हालात में भी हमारे साथ कदम से कदम मिलाकर खड़ी थी। बूढ़ी माँ दिन ब दिन मेरी गिरती हालत देखकर परेशान रहने लगी थी। घर में खाने को कुछ न था, तो मेरा इलाज कहाँ से कराती। मैं अब चारपाई से लगकर रह गया था। एक दिन अयान को शदीद बुखार ने आन घेरा, और हालात ये थे कि दवाई को एक पैसा न था। उस दिन मेरी बेबी ने मुझसे इजाज़त तलब की, बस्ती के बच्चों को कुरान पढ़ाने की, कि इससे मिले हदिये से कुछ गुजर बसर हो सके। मैंने इजाज़त दे दी कि घर पर कुरान पढ़ाने में कोई हर्ज नहीं, मगर बच्चे मेरी मुसलसल खांसी की वजह से न पढ़ पाते। घर के दिन ब दिन खराब होते हालात पर मेरी बीवी ने मुझे बाहर बस्ती के ही किसी घर में बच्चों को पढ़ाने की इजाज़त तलब की। मैंने अपनी तमाम गैरत को पसे पुष्ट डालकर इजाज़त दे दी कि मुझसे आयान की हालत न देखी जाती थी। एक दिन मेरी बीवी बच्चों को पढ़ाकर घर लौटी तो नहायत खुश थी। मुझे कहने लगी, कल ही आपका दाखिला कराऊंगी, अस्पताल और इलाज शुरू हो जाएगा। मैं सोचने लगा कि यहाँ तो एक वक्त का खाना भी मुहाल है, ऐसे हालात में इलाज कैसे। जब मैंने अपनी सोच को अमल में लाते से ये सवाल पूछा, तो कहने लगी कि एक अच्छे घर में बच्चों को कुरान पढ़ाने की नौकरी मिल गई है। घर का मालिक बहुत अच्छा है,
اس نے علاج میں مدد کا وعدہ دیا ہے۔ میں دل ہی دل میں اس کا مشکور ہوا اور ماں نے ڈھیرے دعاؤں سے نوازا۔ اگلا دن میرا داخلہ شہر کے ایک بڑے پرائیویٹ ٹی بی ہسپتال میں ہوا اور میرا علاج ہونے لگا۔ علاج کی کتنی لاگت آئی اس کا کبھی میری بیوی نے مجھے علم نہ ہونے دیا۔ 6 ماہ کے علاج کے دورانیے کے بعد اب میں مکمل صحت یاب ہو گیا تھا۔ میری بیوی کی محنت اور ماں کی دعا نے مجھے دوبارہ زندگی کی طرف لوٹایا تھا۔ گھر آ کر میں نے بیوی سے اس کے مالک کی اس کی ملنے کی خواہش کا اظہار کیا، جس کی وجہ سے میں آج زندگی کی طرف لوٹا تھا، مگر وہ ٹال گئی۔ اب ایسا ہونے لگا کہ جب بھی میں اس سے اس متعلق بات کرتا، وہ ٹال مٹول سے کام لیتی۔ مجھے اس بات پر کچھ نہ کچھ شک گزرنے لگا۔ پہلے وہ شام کے وقت پڑھانے جاتی تھی، مگر اب وہ اس وقت گھر سے چلی جاتی جب میں گھر موجود نہ ہوتا۔ مجھے اس کی ان حرکتوں کی وجہ سے اس پر شک ہونے لگا۔ ایک دن میں نے غصے سے اسے کہا کہ وہ پڑھانا چھوڑ دے۔ اب کہنے لگی کہ بس 15 دن اور پھر چھوڑ دوں گی۔ میں نے وجہ دریافت کی تو ٹال گئی۔ مالک سے ملنے کا کہا تو اس دن اس نے صاف انکار کر دیا۔ ہم دونوں کے بیچ کافی جھگڑا ہوا، مگر اس نے نہ بتانا تھا نہ بتایا۔ اب اس کے جانے کے اوقات بھی رات کے ہو گئے تھے۔ موسم سرما آن پہنچا تھا، راتیں بڑی اور دن چھوٹے ہونے لگے تھے۔ ایسی صورت اس کا رات میں نکلنا، وہ بھی میرے گھر میں نہ ہونے پر، مجھے مزید شک میں ڈال گیا۔ میرا دماغ نت نئے حرفات بننے لگا اور اس کی حرکتوں سے مجھے ان سب پر یقین آنے لگا۔ ایک دن میں جب شہر سے شام کو لوٹا تو گھر جانے کے بجائے گھر کے پیچھے چھپ کر اس کے نکلنے کا انتظار کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ مکمل عبایا پہنے گھر سے نکلی اور بستی سے باہر کے راستے پر چل نکلی۔ میں بھی بڑی سیاہ دار چادر اوڑھے اس کا پیچھا کرنے لگا۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ آگے جا کر وہ بغیر بات کے ایک رکشے میں بیٹھ گئی۔ اب میرا شک یقین میں بدل چکا تھا کہ کچھ بھی صحیح نہیں ہے۔ میں بھی رکشہ کروا کر اس کا پیچھا کرنے لگا۔ آگے کا وہ رکشہ جس گلی کے پاس اترا، وہ میرا ہوش اڑانے کے کافی تھا۔ یہ وہ بدنام زمانہ گلی تھی جو دن کو سوتی اور رات کو جاگتی تھی۔ میری بیوی بد چلن ہوگی، قرآن کا نام لے کر ایسا کاروبار کرے گی، میں سوچ بھی نہ سکتا تھا۔ وہ رکشے سے اترتی سیدھا اسی گھر میں گئی جسے شہر والے کوٹھے کے نام سے جانتے تھے۔ میں خود پر لعنت بھیج رہا تھا کہ میرا علاج کس کمائی سے ہوتا رہا۔ مجھے یہ بھی سوچ آنے لگی کہ آیا ایان میرا ہی بیٹا ہے نا، اور اس ایک سوچ نے میری باقی تمام سوچوں کو مفلوج کر دیا۔ مجھے آج ہی میرے دوست اکبر نے شہر جاتے ہوئے پسٹل دی تھی اس کی صفائی کروانے کے لیے۔ میں نے اس کو نکال کر دیکھا، اس میں 3 گولیاں موجود تھیں۔ میں نے وہ لوڈ کی اور آج اس غلاظت کے قصے کو ختم کرنے چل پڑا کہ جو غلاظت میرے سے آئی تھی اس کی سزا بس موت تھی۔ میں آندھی طوفان بنا اس کوٹھے میں داخل ہوا تھا۔ آج مجھ پر غیرت کا وہ بھوت سوار تھا جو کلثوم کی جان لے کر ہی اتارا جا سکتا تھا۔ کوٹھے میں طبلے کی بڑھتی آوازوں کے ساتھ ہی میری رفتار میں بھی تیزی آ گئی۔ ہر کھلتا کمرہ مجھ پر ایک الگ دنیا اشکار کر رہا تھا۔ غصے سے میرے دماغ کی نسیں پھٹنے لگی۔ میں ایک ایک کر کے کمرے میں داخل ہوتا گیا۔ آخری دروازے کھلتے ہی میرے سامنے میری اپنی بیوی کلثوم موجود تھی، مگر جو منظر میں نے دیکھا وہ میرے پاؤں سے زمین نکالنے کو کافی تھا۔ ہاتھ میں پکڑی پستول میرے بے جان ہوتے ہاتھوں میں سے نیچے گر پڑی تھی۔ میری بیوی سامنے مکمل پردے میں بیٹھی اپنے سامنے موجود کچھ بچیوں کو قرآن پاک پڑھا رہی تھی۔ تمام بچیاں سروں پر حجاب لپیٹے قرآن پاک کی تلاوت میں مصروف تھیں۔ میری بیوی نے جب مجھے دیکھا تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ ایک دم اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ تمام بچیاں بھی مجھے دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ لمحے کی بھی دیر لگائے بغیر وہ میرے پاس آئی اور مجھے پاؤں سے پکڑ کے میرے قدموں میں بیٹھ گئی۔ کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ سے یہ سب چھپایا، مگر یہ سب ضروری تھا، آپ کے لیے، ہمارے لیے، ماں کے لیے، ایان کے لیے۔ بستی کے لوگ تو اتنا بھی نہ دے پاتے تھے کہ ہفتے کا راشن نکلتا۔ آپ کو یاد ہوگا جب ایان کو بخار ہوا تھا، میں بچوں سے ملنے والے ہدیہ سے جو ایان کی دوائی لینے گئی تھی تو اسٹور والوں نے جو بل تھمایا وہ میرے پاس موجود رقم سے کہیں زیادہ تھا۔ میں رونے لگی اور اسٹور والے کی منت کی کہ دوا دے دے، مگر اس نے کہا میں نے اسٹور کھول رکھا ہے، زکوٰۃ خانہ نہیں۔ اسی اسٹور پر گوشی باجی بھی دوائی لینے کھڑی تھی۔ یہ سب منظر دیکھ کر انہوں نے میری دوائی کی رقم ادا کی اور مجھے اپنے سنگ باہر لے آئے۔ مجھے پانی لے کر پلایا اور مجھ سے میرے متعلق دریافت کیا۔ میں نے ان کو سب داستان سنا دی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کیا میں ان کی کم سن بچیوں کو قرآن کی تعلیم دے سکتی ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ وہ اپنی بچیوں کو اس دلدل سے بہت دور کرنا چاہتی ہیں
اور بچیوں کو ان کے رب کے قریب کرنا چاہتی ہیں۔ اس نیکی کے وقت انہوں نے آپ کے علاج کا خرچہ اور گھر کے تمام اخراجات اٹھانے کا وعدہ کیا۔ میں مان گئی کہ اس وقت یہ میری مجبوری بھی تھی اور نیکی بھی کہ وہ بچے اس دلدل سے نکل کر اسلامی طریقے سے زندگی گزار سکیں، اور انہوں نے اپنا وعدہ نبھایا بھی۔ آپ بھی صحت یاب ہو گئے اور گھر کے حالات بھی ٹھیک ہونے لگے۔ جب آپ نے مجھے ان سے ملانے کا کہا تو میں ڈر گئی کہ کہیں آپ سب جان کر مجھے طلاق نہ دے دیں، اور جب آپ نے مجھے پڑھانا چھوڑنے کا کہا تو تب بچیاں بس آخری 3 پاروں پر تھی، میں کیسے ان کو آخر میں تنہا چھوڑ سکتی تھی؟ میں نے تب آپ کو 15 دن کا کہا۔ میں جانتی ہوں میں نے آپ سے بہت کچھ چھپایا، مگر میں مجبور تھی۔ آپ کی حالت، ماں اور عیان کی حالت مجھ سے دیکھی نہ جاتی تھی۔ وہ میرے قدموں میں بیٹھی اپنی تمام داستان دکھاتے رو رہی تھی۔ میرے سامنے قرآن کو تھامے کھڑی بچیاں یہ سوال کر رہی تھی، آخر معاشرے کا بس ایک ہی پہلو زیر غور کیوں، دوسرا کیوں نہیں تراشا جاتا؟